अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। आज हम नुमेरल सिस्टम या नंबर सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे। डेसिमल सिस्टम यानी आशारी निज़ाम यानी बेस 10 सिस्टम। तो ये क्या होता है, डेसिमल सिस्टम क्या है, आशारी निज़ाम किसे कहते हैं? तो ये तो हम सब जानते हैं कि आशारी निज़ाम के अंदर गिनती जो है ज़ीरो से शुरू होती है। ज़ीरो पहला लफ्ज़ है आशारी निज़ाम के अंदर, गिनती ज़ीरो से शुरू नहीं होती। ज़ीरो के बाद 1 और 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ये टोटल इसके डिजिट्स हैं या आदद हैं जो ज़ीरो से शुरू होकर 9 तक हैं। इसको बेस 10 इसलिए कहा जाता है कि ये इसके जो जैसा कि हम इंग्लिश में अल्फ़ाबेट कहते हैं और उर्दू में हुरूफ़ तहज्जी कहते हैं, जो जिन बेसिक वर्ड्स होते हैं जिनको मिलाकर हम मुख्तलिफ़ अल्फाज बनाते हैं, इसी तरह से डिजिट्स के अंदर यानी नंबर्स के अंदर भी बेसिक जो हैं वो उनकी तादाद आशारी निज़ाम के अंदर 10 है। 0 से लेकर 9 तक, 0 से 9 तक काउंट करेंगे तो 10 हो जाते हैं। इन डिजिट्स को जोड़ने का तरीक़ाकार क्या है? जैसे कि हुरूफ़ तहज्जी को जोड़ने का तरीक़ाकार क़वानीन होते हैं, उसूल ज़वाबित होते हैं, इसी तरह से डिजिट्स के अंदर भी डिजिट्स को जोड़ने के यानी नंबर्स को जोड़ने के कुछ क़वानीन हैं। अब हम यहाँ देखते हैं कि ये 0 से शुरू हुआ, 0 से शुरू होने के बाद 9 हो गया। 9 के बाद क्योंकि ये 9 के बाद कोई और लफ्ज़ नहीं है तो फिर ये दोबारा रिपीट हो जाएगा 9 के बाद, फिर यहाँ 0 हो जाएगा इसके बाद। लेकिन क्या नाम है, यहाँ तो 0 आ गया। अब इससे क्योंकि 9 यहाँ से 9 तक ये डिजिट कंप्लीट हो गए, इसके बाद हम दोबारा ये रिपीट हो रहा है, तो कैसे पता चलेगा कि दोबारा रिपीट हो रहा है? हम ये करेंगे कि एक डिजिट यहाँ से लेकर यानी पहला डिजिट हम इसमें ऐड कर देंगे इसके लेफ़्ट साइड पर इसके ऐड करेंगे। तो यहाँ जो हम देखेंगे, अगर हम 0 को ऐड करते हैं तो 0 की क्योंकि कोई वैल्यू नहीं होती, तो हम जितने भी 0 ऐड करते चले जाएंगे इसकी कोई वैल्यू नहीं होगी। इसलिए हम 0 को छोड़कर कौन सा डिजिट लेंगे? 1 को हम यहाँ पर लेफ़्ट साइड पर ऐड कर देंगे। तो ये इसका बेसिक सिस्टम था, निज़ाम था। अब हम इसको इसी तरह से ये 1 यहाँ 1 ही रहेगा जब तक कि ये कंप्लीट तमाम डिजिट ना हो जाए। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और ये 9। इसके बाद फिर ये 0 आएगा यहाँ पर, ठीक है। और ये जो 1 चलता हुआ आ रहा था इसके साथ यहाँ पर 1 के बाद, क्योंकि ये कंप्लीट हो गया 1 का पूरा ये सीरीज़ कंप्लीट हो गई 19 तक, हमने ये इस्तेमाल कर लिया इस जगह पर। ये इसके बाद अब बारी आएगी 2 की, तो हम यहाँ पर इसको 0 के साथ 2 लगा देंगे। तो इसी तरह से चलते चलते जब 99 तक पहुँचेगा तो ये भी डिजिट आखिरी है और ये वाला भी आखिरी है। तो इन दोनों के नीचे हम, क्योंकि आखिरी के बाद दोबारा रिपीट होता है, तो इसमें भी 0 लगा देंगे, इसमें भी 0 लगा देंगे और हम लेफ़्ट साइड पर इसके एक 1 का इजाफा कर देंगे, क्योंकि हम 0 नहीं लेंगे जैसे हमने पहले देखा। इसी तरह से जब ये कंप्लीट हो जाएंगे, ये तमाम, ये भी 9 तक पहुंच जाएगा, ये भी 9 तक पहुंच जाएगा और ये भी 9 तक पहुंच जाएगा। तो हम इनको इसके बाद इसको दोबारा रिपीट करेंगे और इसके बाद फिर इसी तरह से इसके लेफ़्ट साइड पर हम 1 का इजाफा कर देंगे। तो यूँ इस तरह से ये क्या नाम है, काउंट होते चले जाएंगे। तो दोस्तों ये था डेसिमल सिस्टम जिसे अभी हमने देखा, और इसे कहा जाता है बेस 10 सिस्टम। यानी इसकी जो बेस है, यानी कितने हुरूफ़ तहज्जी हैं इसके? 10 ये वर्ड पर यानी 10 नंबर पर मुश्तमिल ये सिस्टम है जो कि 10 के बाद रिपीट होता है। इसके अलावा कौन कौन से सिस्टम है? हम कैलकुलेटर को भी ऑन कर लेते हैं। अब कैलकुलेटर, जब विंडो के अंदर कैलकुलेटर रन करेंगे, इसमें हम प्रोग्रामर कैलकुलेटर को सेलेक्ट करेंगे तो हम यहाँ देखेंगे कि जो निज़ाम है इस वक्त मुरवजा, और वो हम यहाँ देख सकते हैं। जो हम इस्तेमाल करते हुए आए हैं वो जो डेसिमल, जिसके बारे में अभी हमने पढ़ा है। इसके अलावा और कौन से निज़ाम होते हैं? बाइनरी, ऑक्टल, डेसिमल, हेक्साडेसिमल। तो सबसे पहले हमने देखा डेसिमल सिस्टम जो है बेस 10 कहलाता है। इसके बाद हम आते हैं दूसरे सिस्टम के ऊपर जिसको कहते हैं बाइनरी सिस्टम।
اور یہ بیس 2 سسٹم کہلاتا ہے. تو بائنری سسٹم یعنی بیس 2 سسٹم، اس میں کیا طریقہ کار ہوگا گنتی کرنے کا؟ تو چونکہ ہم نے دیکھا کہ بائنری سسٹم جو ہے وہ بیس 2 ہوتا ہے. بیس 2 کا مطلب ہے کہ 0 سے شروع ہوگا، جیسا کہ 0 سے ڈیسیمل سسٹم شروع ہوا اور اس کے بعد 1 آئے گا. جب 0 اور 1 آ گیا تو یہ کمپلیٹ ہو گیا 2 سسٹم. اس کے بعد ہم دوبارہ ریپیٹ کرتے ہیں، جیسے کہ ہم نے 9 کے بعد جو کہ دوبارہ ریپیٹ کیا تھا 0 کو، اسی طرح سے 2 کے بعد کمپلیٹ ہو گیا. 2 کے بعد ہم اس کو دوبارہ یہاں 0 لگا دیں گے. اور چونکہ ہم اس کو استعمال نہیں کرتے کیونکہ اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے، ہم اسے یوز کریں گے. 1 کو یہاں پر ہم کس طرف لیفٹ سائڈ پر ایڈ کر دیں گے. تو اس طرح سے یہ 10 ہو گیا. جیسے کہ یہاں پر 10 اس کا کمپلیٹ ہوا تھا 10 ڈیجٹ کے بعد، اور بیس 2 میں 2 ڈیجٹ کے بعد 10 آ جاتا ہے. تو ایک مرتبہ پھر ریوائز کرتے ہیں بائنری سسٹم کو. ہم نے دیکھا تھا کہ بائنری سسٹم جو ہے وہ بیس 2 ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ 2 ڈیجٹ کے بعد دوبارہ ریوائز ہو جاتا ہے، یعنی اس کے حروف تہجی صرف 2 ہی ہیں، ایک 0 اور دوسرا 1. جب یہ کمپلیٹ ہو گیا، ہم نے دیکھا کہ جب ڈیسیمل سسٹم کے اندر کمپلیٹ ہو جاتا ہے یعنی 9 تک پہنچ جاتا ہے، تو اس کے بعد پھر وہ واپس 0 ہو جاتا ہے اور ہم اس کی جگہ پر لیفٹ سائڈ پر 1 کا اضافہ کر دیتے ہیں. یہاں بھی ہم اسی طرح سے کریں گے، یعنی ہم اصول اپنے ذہن میں رکھیں گے کہ 0 جب کمپلیٹ ہو جائے تو ہم اس کو 0 کر دیں گے اور اس کے لیفٹ سائڈ پر 1 کا اضافہ کر دیں گے. اب اسی طرح سے اس کو ہم آگے بڑھاتے چلے جائیں گے. یہاں پر ہم نے دیکھا کہ اس کو ہم 0 کے بعد کیا آتا ہے 1 آتا ہے، ہم نے اس کو 1 کر دیا تو یہ دونوں کمپلیٹ ہوگا. جیسے کہ 99 ہو جاتا ہے، 9 یہ بھی آخری ڈیجٹ ہوتا ہے اور 99 میں دونوں 9 آخری ڈیجٹ ہوتے ہیں. تو ان دونوں 99 کی جگہ پر ہم 0 لگا دیتے ہیں اور لیفٹ سائڈ پر 1 کا اضافہ کر دیتے ہیں. اسی میں بھی ہم یہاں بھی ایسے ہی کریں گے. اس کو بھی 0 کر دیا، اس کو بھی 0 کر دیا اور اس کے لیفٹ سائڈ پر 1 کا اضافہ کر دیا. تو اب ہم اس کو دوبارہ اسی طرح لکھیں گے اور یہاں پر 0 کے بعد کیا آتا ہے 1 آتا ہے. یہ 1 ہو گیا. اس کے بعد پھر ہم دوبارہ واپس آئے کیونکہ یہ آخری ڈیجٹ ہے. آخری ڈیجٹ کے بعد ہم کیا کرتے ہیں واپس ریوائز کرتے ہیں. جب بھی ریوائز کرتے ہیں اس کے لیفٹ سائڈ پر 1 کا اضافہ کر دیتے ہیں. ہم نے یہاں بھی ایسے ہی کیا. اب دوبارہ ہم آ جاتے ہیں اس کے اوپر. ہم نے دیکھا کہ 0 کے بعد کیا آتا ہے 1 آتا ہے. ہم ہمیشہ رائٹ سائڈ سے دیکھیں گے سب سے پہلے. تو ہم نے اس کو 1 کر دیا اور باقی کیونکہ 1 اور باقی کو اسی طرح سے ہم نے لکھ دیا. اب ہم نے دیکھا کہ تمام کے تمام آخری ڈیجٹ ہیں، جیسے کہ 999 آخری ڈیجٹ ہوتے ہیں. ہم نے سب کو 0 کر دیا اور اس کے لیفٹ سائڈ پر 1 کا اضافہ کر دیا. ہم اس کے بعد آگے آئیں گے اور ہم نے اس کو اسی طرح سے اتار لیا ایز اٹ از. اس کو 0 کے بعد کیا آتا ہے 0 کے بعد 1 آئے گا. ہم نے یہاں پر 1 کا اضافہ کر دیا. اب یہ کیونکہ یہ آخری ڈیجٹ ہے، اس کے بعد دوبارہ ریوائز ہوتا ہے تو ہم نے اس کو یہاں پر ریوائز کر دیا. جب بھی ریوائز ہوتا ہے تو ہم نے دیکھا اس کے لیفٹ سائڈ پر 1 کا اضافہ ہو جاتا ہے. ہم نے یہاں پر 1 کا اضافہ کر دیا اور باقی اسی طرح سے لکھ دیا. دوبارہ آ جاتے ہیں. ہم نے اس کو دیکھا کہ یہ 0 ہے، 0 کے بعد کیا آتا ہے 1 آتا ہے. تو ہم نے باقی سب کو اسی طرح سے لکھ دیا. پھر دوبارہ ہے، ہم نے دیکھا کہ یہ کیا ہے 1 ہے. 1 کے بعد کیا ہو جاتا ہے یہ 0 آ جاتا ہے اور یہ بھی 1 ہے، یہ بھی 0 آ جائے گا. جب یہ 0 آ جائے گا تو اس کے لیفٹ سائڈ پر کیا ہو جائے گا ایک 1 کا اضافہ ہو جائے گا. تو ہم نے یہاں پر ہم نے کیا کیا، ہم نے دیکھا کہ یہاں پر کیا ہے 1 ہے، آخری ڈیجٹ ہے. اس کو ہم نے 0 کر دیا اور باقی کو اسی طرح سے لکھ لیا. اس کے بعد پھر دوبارہ ہم جائیں گے کیونکہ ایک مرتبہ میں 2 چیز ہم نہیں کر سکتے. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ یہ 0 ہے. اس کے بعد ہم نے اس کو 1 کر دیا اور باقی سب کو اسی طرح سے لکھا رہنے دیا. پھر نیچے آ گئے. ہم نے دیکھا کہ یہ کیا ہے یہ 1 ہے اور ہم یہاں تھے 1. یہ دونوں ڈیجٹ کیا نام ہے چینج ہو گئے تھے اور ہم نے دیکھا کہ یہ 1 تھا. 1 کے بعد ریوائز ہو جاتا ہے. اس کو بھی ہم نے 0 کر دیا اور چونکہ یہ بھی ریوائز ہو جاتا ہے ہم نے اس کو بھی 0 کر دیا اور لیفٹ سائڈ پر 1 کا اضافہ کر دیا. اس کے بعد ہم پھر واپس نیچے آئیں گے. ہم نے دیکھا 0 ہے، اس کو بھی 1 کر دیا اور یہ 0 تھا، اس کو بھی 1 کر دیا. باقی سب 1 ہی تھے. تو یہ تمام کے تمام لاسٹ ڈیجٹ ہوگا جیسے 9999. تو ہم یہاں پر پھر ریوائز کریں گے اور ان سب کو 0 کر دیں گے اور یہاں پر 1 کا اضافہ کر دیں گے. تو اب ہم واپس چلیں گے اور اسی طرح سے کنٹینیوسلی ہم اس کو آگے بڑھاتے چلے جائیں گے. جیسے کہ ہم نے اس کو 1 کر دیا، باقی تمام چیزوں کو اسی طرح سے چھوڑ دیا. پھر واپس نیچے آئے کیونکہ یہ 1 ہو گیا، آخری ڈیجٹ ہے. اس کے بعد کیا ہو جاتا ہے ریوائز ہوتا ہے. جب بھی ریوائز ہوتا ہے تو لیفٹ سائڈ پر 1 کا اضافہ ہو جاتا ہے، باقی اسی چھوڑ دیا. پھر دوبارہ نیچے آ گیا. ہم نے دیکھا یہ 0 ہے، 0 کے بعد کیا آتا ہے 1 آتا ہے. اب ہم دیکھیں گے آکٹل کو جو کہ بیس 8 سسٹم کہلاتا ہے.
बेस सिस्टम क्या होता है, ये भी 0 से शुरू होगा, 8 डिजिट तक जाएगा, 0 1 2 3 4 5 6 7, ये टोटल 8 डिजिट हो गए। अब इसके बाद ये रिवाइज़ होगा, रिवाइज़ का मतलब ये है कि वही हम उसी तरह से जो सबसे पहला लफ्ज़ था 0 वो वापस यहाँ पर कंटिन्यू हो जाएगा 0 7 के बाद, और यहाँ पर हम 0 लिख देंगे, और जब ये रिवाइज़ होगा तो हम लेफ़्ट साइड पर 1 का इजाफा कर देते हैं। फिर ये इसी तरह से जब तक चलता रहेगा जब तक कि ये तमाम कंप्लीट नहीं हो जाते। तो हम इसको इसी तरह से कंटिन्यूसली लेकर चलते रहेंगे। 15 16 और आखिरी लफ्ज़ क्या है इसका, 17। ये कंप्लीट हो गया यहाँ पर भाई, क्योंकि आखिरी डिजिट था इसको हमने 0 कर दिया। ठीक है, जब 0 हो जाएगा तो यहाँ पर 1 का इजाफा हो जाएगा। अब इसके बाद कौन सा लफ्ज़ आ रहा है, इसके बाद लफ्ज़ आ रहा है 2, तो हमने यहाँ पर 2 ले लिया। ठीक है, 2। अब ये जब तक 2 चलता रहेगा जब तक ये तमाम कंप्लीट नहीं हो जाएंगे। इसके बाद 1। अब आ जाते हैं हम हेक्साडेसिमल की तरफ। हेक्साडेसिमल में क्या होता है, वो बेस 16 होता है। बेस 16 का क्या मतलब है, 0 से शुरू होगा हेक्साडेसिमल भी, और 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 के बाद रिवाइज नहीं होगा क्योंकि 16 बेस है, तो और आगे चलेगा। 9 के बाद ये A B C D E और F, यहाँ तक इसके जाके 16 डिजिट हो जाएंगे। जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो हमने देखा कि कंप्लीट होने के बाद जो पहला डिजिट है वो रिवाइज होता है, और इसमें जो हमने कानून पढ़ा है, कायदा या उसूल पढ़े हैं, वो ये है कि हम लेफ़्ट साइड पर इसके पहले डिजिट का 0 को छोड़कर इसका इजाफा कर देते हैं यहाँ पर, और रिवाइज हो जाता है फर्स्ट डिजिट। अब जब रिवाइज होता है तो हम लेफ़्ट साइड पर इसका 1 का इजाफा कर देते हैं, फिर ये रिपीट होगा 11 और 12 13 और 14 और 15 16 17। जब ये देखें, जब ये 19 तक पहुंचेगा ना हेक्साडेसिमल के अंदर, तो ये 19, तो अगर ये डेसिमल होता तो 19 के बाद डेसिमल जो है रिपीट हो जाता, 20 में कन्वर्ट हो जाता है, क्योंकि ये 9 के बाद ये 0 लग जाता और यहाँ पर 1 का इजाफा हो जाता, ये 2 हो जाता है। लेकिन ये चूंकि हेक्साडेसिमल है और हेक्साडेसिमल 0 से शुरू होता है, और 9 के बाद 9 इसके अल्फ़ाबेट जो है 9 तक ही नहीं है बल्कि उससे आगे भी कंटिन्यूस चलते हैं, F तक हैं, यानी ये 16 बेस 16 है, यानी इसके 16 डिजिट हैं। तो 19 के बाद यहाँ ऊपर से शुरू कर लेते हैं। जब ये 19 हो जाएगा तो चूंकि इसके अभी अल्फ़ाबेट ख़त्म नहीं हुए और आगे चलेगा, इसके बाद 1 9 के बाद हम करेंगे इसको 1 9 के बाद क्या है A, तो हम ये लिखेंगे 1A। इसके बाद लिखेंगे 1B और 1C और 1D और 1E होगा। इसके बाद 1F हो जाएगा, ये यहाँ पर इसके आखिरी डिजिट जो है 1F है। अब इसके बाद जैसे कि हमने F के बाद इसको रिपीट किया था, यहाँ पर इस जगह पे रिपीट करेंगे क्योंकि ये आखिरी डिजिट है। आखिरी डिजिट के बाद हमने देखा कि हम हमेशा क्या करते हैं, एक रिपीट करते हैं रिवाइज। जब भी रिवाइज होता है तो हम लेफ़्ट साइड पर एक इजाफा कर देता हूँ हम यहाँ पर। इसके बाद जो कौन सा वाला लफ्ज़ है, ये नंबर है, हमने इसको यहाँ पर 20 हो गया। तो इसका मतलब ये हो गया कि ये जो 20 यहाँ पर हमें नज़र आ रहा है, ये इस का जो 20 है वो डेसिमल के मुकाबले में क्या होगा। तो हम जैसे कि डेसिमल भी इसी तरह से यहाँ 9 तक इसी तरह से चलता हुआ आएगा। डेसिमल 0 से शुरू होगा और 9 तक कंटिन्यूस यहाँ तक इसी तरह चलेगा जैसे ही चल रहा है, लेकिन इससे यहाँ पर इसकी राहें जुदा हो जाएंगी और यहाँ पर अब ये 10 हो जाएगा, रिवाइज हो जाएगा। ये 11, ये 12, ये 13, 14 और ये 15। तो यहाँ पर ये F की मिकदार, F की कीमत क्या है, 15 है। तो ये जो 10 है हेक्साडेसिमल के अंदर, और यहाँ पर हमें ये 16 डेसिमल में नज़र आ रहा होगा। तो डेसिमल में जो 17 है वो इसके 11 के बराबर है, और इसी तरह से हम इसको कंटिन्यूस चलते रहेंगे। अगर हम ये मालूम करना चाहें कि बाइनरी में फॉर एग्ज़ाम्पल ये 101 लिखा हुआ है तो इसकी डेसिमल में क्या वैल्यू होगी, तो हम इसका आसान तरीका ये है कि इसके साथ ही इसी तरह से डेसिमल में जो डिजिट है, नंबर हैं, वो लिख देंगे। तो 0 1 2 3 4 5 6 7 8
9 10. تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ 110 جو ہے اس ڈیسیمل میں یہ 6 ہوگا، اور بائنری میں اس کو ہم اس طرح سے لکھیں گے. جو 8 ہے وہ 1000 بائنری میں ہوگا، 9 جو ہے 1001. تو یہ طریقہ کار ہے ڈیسیمل سے بائنری میں اور بائنری سے ڈیسیمل میں کنورٹ کرنے کا طریقہ، یا کوئی اگر بائنری میں لکھا ہوا ہے تو اس کو ڈیسیمل میں دیکھنے کا طریقہ. اسی طرح سے جو آکٹل تھا جو ابھی ہم نے پڑھا، تو اسے بھی ہم اسی طرح سے لکھ لیں گے 0 1 2 3 4 5 6 اور 7. اس کے بعد پھر یہ ریوائز ہو جاتا ہے اور 10 ہو جائے گا، اور یہ 11 ہو جائے گا، اور یہ 12 ہو جائے گا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو 10 ہے 11 ہے آکٹل کے اندر، وہ بائنری میں اتنا ہوگا، اور یہاں پر ڈیسیمل کے اندر 9 ہوگا. ہم نے دیکھا کہ جس طرح سے اکائی، دہائی، سینکڑا، ہزار، 10,000، لاکھ، 10 لاکھ، کروڑ، 10 کروڑ، ارب اس طرح سے ہوتے ہیں، اسی طرح سے بھی تمام ڈیجٹ کے اندر ہمیں، جیسے کہ ہم بائنری کو لے لیتے ہیں تو یہ ہمیں یہ اس کی اکائی ہے، اس کے بعد یہ دہائی 10 یہ نظر آ رہا ہے ہمیں، اس کے بعد یہ 100 ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد یہ 1000 ہے. تو اسی طرح سے ہیکسا ڈیسیمل کے اندر جو 10 ہے وہ ہمیں کہاں نظر آئے گا؟ یہ اس کا 10 ہے، اور یہ 20 ہے، اور اسی طرح کنٹینیو کرتے جائیں گے 10. تو اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ اسی طرح ہم آکٹل کے اندر جاتے ہیں تو آکٹل میں بھی اس کا یہ 10 ہے، یہاں سے شروع ہوا 0 سے 7، اور اس کے بعد یہ 10 ہو گیا. تو آکٹل کے اندر بھی 10 100 1000 یہ تھے وہ نظام جو ہم نے ابھی تک کور کیے ہیں. پہلا نظام جو ہے سب سے چھوٹا، اس کو ہم کہتے ہیں بائنری، اور دوسرا نظام جو ہے آکٹل، اور تیسرا نظام جو ہے ڈیسیمل، جو کہ ہم استعمال کرتے ہیں روزمرہ، جس کو اعشاریہ نظام کہتے ہیں اردو کے اندر. اس کے بعد ہیکزا ڈیسیمل، جو کہ یہ بیس 16 ہوتا ہے، اور ڈیسیمل بیس 10 ہوتا ہے، اور آکٹل جو ہے بیس 8 ہوتا ہے، اور بائنری جو ہوتا ہے بیس 2 ہوتا ہے. تو یہ تھا خلاصہ یہ جو نظام ہیں مروجہ حساب کے اندر گنتی کے، ان کا. تو یہ وہ 4 سسٹم ہے، نمبر کے سسٹم ہے، یعنی نومیرل نظام ہے جو دنیا میں رائج ہیں. مختلف مقاصد یا مختلف ضروریات یا مختلف حالات کے پیش نظر ان کو مختلف جگہوں پر استعمال کیا جاتا ہے. موسٹ کامن جو ہے، جو عموماً ہم لوگ استعمال کرتے ہیں روزمرہ کی زندگی کے اندر، وہ ڈیسیمل ہے. اور بائنری وہ نظام ہے جو کہ جو ہمارا کمپیوٹر اس زبان کو سمجھتا ہے، اور اس کی بنیاد اس بائنری نظام کے اوپر ہی ہے. اور ہیکزا ڈیسیمل وہ نظام ہے جو کہ عموماً ہم لوگ کلر کوڈ یا دوسرے اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ یہ جو بائنری ڈیجٹس ہیں، اگر ہمیں یہ کہیں لکھا ہوا اس سے پہلے ہمیں 0 بھی اگر لکھا ہوا ملتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بائنری سسٹم، یعنی اعدادی نظام جو ہے بائنری ہے، اس کے اندر ان الفاظ کو لکھا ہوا ہے. تو اس کو اس طرح سے 0 بھی کے ساتھ اس کو یوں لکھا جائے گا، یعنی 0 بھی اس سے مراد یہ ہے کہ یہ بائنری ہے، اور یہ اس کے بائنری ڈیجٹ ہیں. اور اگر ہیکزا ڈیسیمل کہیں اگر ہمیں لکھا ہوا ملے گا تو اس سے پہلے 0x ہوگا. اگر یعنی یہ کوئی ایک ویلیو لکھی ہوئی ہے، یعنی 1B84، تو اس سے پہلے اگر 0x ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ڈیجٹ ہیں ہیکزا ڈیسیمل کے اندر لکھے ہوئے ہیں. تو امید ہے دوستو آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی.